مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. پڑھے میرے ساتھ. مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا, کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا, زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. پڑھے مولا یا سوال لے وسلم دائمًا نبدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. دلیل زندگی وہ ہے, کمال بندگی وہ ہے, کوئی بھی دور ہو اس میں معراج آدمی وہ ہے. وہی تو دین و دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہیں. مولا یا صلی و سلم دائمًا ابدًا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین والثقلین, محمد سید الکونین والثقلین, والفریقین من عرب ومن عجم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین. پڑھیں رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین, رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین. کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر, ایسا کہ ان کا آن نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا, کہ ان کا آن نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا. حدیث پاک